बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। जवाद मेमन फ्रॉम वेदर अपडेट्स पी के एक बार फिर हाजिर हैं मुल्क भर में मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ। मेंबर्स, इन दिनों पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात और पंजाब के मुख्तलिफ मकामात पर पिछले 1 से 2 दिनों से कमज़ोर मानसून सिस्टम और मगरबी हवाओं के सिस्टम के ज़ेर असर जो है वो गरज चमक के साथ बारिशों का सिलसिला जारी है। जिस तरह हमने अपनी पिछली अपडेट में भी जिक्र किया था कि मौजूदा ये जो स्पेल है वो तकरीबन 12 तारीख की शाम रात से शुरू हुआ है और तकरीबन 15 तारीख की शाम या रात तक जो है वो पाकिस्तान के पंजाब के इलाकों में और पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में वक्फे वक्फे से ये जारी रहेगा। इस दौरान इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर, बन्नू, कोहाट डिवीज़न, वादी कागान, वादी नारान, गिलगित बल्तिस्तान के कई मुकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला रहा है। जबकि मौजूदा ये जो स्पेल है वो पाकिस्तान के इन इलाकों में जो है वो मज़ीद 24 घंटों तक जारी रहेगा। इसके बाद पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में मौसम जो है वो काफ़ी हद तक खुश्क और थोड़ा बहुत दर्जे हरारत में आहिस्ता आहिस्ता इजाफा देखने में आएगा। जबकि इन दिनों पाकिस्तान के जो मैदानी इलाके हैं, जनूबी पंजाब के इलाके, सिंध के इलाके और बलूचिस्तान के इलाकों में मौसम पिछले कई दिनों से काफ़ी हद तक खुश्क है। गर्मी की शिद्दत में आहिस्ता आहिस्ता जो है वो इजाफा होता चला जा रहा है, जो कि मानसून सीज़न में और अक्टूबर के महीने के करीब होने की वजह से जो है वो आप तमाम तर लोग जानते हैं कि अक्टूबर जो है वो पाकिस्तान में एक दूसरा पोस्ट मानसून के बाद जो है वो दूसरा गर्म तरीन महीना होता है और आहिस्ता आहिस्ता इसके ज़ेर असर जो है वो आने वाले दिनों में दर्जा हरारत में मज़ीद कुछ हद तक इजाफा होता हुआ नज़र आएगा। बात करते हैं मानसून के हवाले से मेंबर्स, तो मानसून फ़िलहाल पाकिस्तान में जो है वो अपनी कमज़ोर शिद्दत के साथ काफ़ी हद तक मौजूद है। फ़िलहाल कोई बड़ा स्पेल जो है वो अगले 3 से 4 दिनों तक जो है वो पाकिस्तान के पंजाब के इलाकों को और पाकिस्तान के शुमाली इलाकों को ऐसे मुतासिर नहीं करेगा। ताहम मगरबी हवाओं के इन्फ्लुएंस के ज़ेर असर जो है वो पाकिस्तान के पहाड़ी इलाकों में चंद एक मकामात पर हल्की से दरमियानी बारिश का सिलसिला देखने में आ सकता है। बात करें शहर कराची के हवाले से, तो शहर कराची में मौसम जो है वो इन दिनों काफ़ी हद तक खुशगवार है। समंदरी हवाओं का जो सिलसिला है वो काफ़ी हद तक बहाल हो चुका है। पिछले 2 से 3 दिनों से शहर कराची में समंदरी हवाओं की जो रफ्तार थी, जिस तरह पिछली अपडेट में भी जिक्र किया था कि 35 से 45 किलोमीटर, चंद मकामात पे 40 से 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार तक भी गई है। आने वाले 24 घंटों में मज़ीद मौसम काफ़ी हद तक इसी तरीके से रहेगा। तेज़ समंदरी हवाओं के ज़ेर असर जो है वो मौसम काफ़ी हद तक बेहतर रहेगा। दिन के औकात में दर्जा हरारत 31 से 34 डिग्री, जबकि रात के औकात में दर्जा हरारत जो है वो 26 से 27 डिग्री के आसपास, 25 डिग्री के आसपास देखने में आएगा। और इसी दौरान जो है वो समंदरी बादलों का आना जाना भी लगा रहेगा और खुसूसी तौर पर रात और सुबह सवेरे के औकात में जो है वो मुख्तलिफ मकामात पर बूंदाबांदी और चंद एक मकामात पर हल्के फुल्के थोड़े से पासिंग शावर्स का सिलसिला भी देखने में आएगा। फिलहाल शहर कराची में भी आने वाले दिनों में कोई खातर का तेज़ बारिशों का एसएच अगले 3 से 5 दिनों तक इम्कान मौजूद नहीं है। मेंबर्स, अब बात करते हैं खलीज बंगाल पर मौजूद एक हवा के शदीद तरीन कम दबाव की। जिस तरह आप तमाम तर लोगों को, जो मेंबर्स हमें रेगुलरली फॉलो करते हैं, वो इस बात को अच्छे तरीके से जानते हैं कि पिछले 10 से 12 दिनों से जो है वो एक काफ़ी ताकतवर सिस्टम के हवाले से जो है वो ट्रैकिंग करते चले आए हैं। और पिछले कुछ अपडेट्स में आपने ये देखा होगा कि हम वक्तन बताते चले आए हैं कि सुपर टाइफून यागी, जो उन दिनों साउथ चाइना सी में शुरू हुआ था, चाइना के इलाकों से टकरता हुआ, फार ईस्ट से होता हुआ, खूब तबाही देता हुआ, बारिशें देता हुआ, तेज़ हवाएं देता हुआ, पिछली अपडेट के मुताबिक ये उन दिनों खलीज बंगाल और बांग्लादेश के आसपास मौजूद था। ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक जिस तरह उम्मीद थी और यही वजह थी कि इस सिस्टम को पिछले 10 से 12 दिनों से हम कंटिन्यूसली ट्रैक कर रहे थे, ये सिस्टम खलीज बंगाल में आने के बाद जो है वो एक बार फिर हवा का शदीद तरीन कम दबाव यानी कि डीप डिप्रेशन जो है वो बन चुका है। डीप डिप्रेशन या ट्रॉपिकल डिप्रेशन जो है वो एक साइक्लोनिक सिस्टम बनने से सिर्फ एक स्टेज नीचे होता है। इस वक्त ये मगरबी बंगाल के ऊपर मौजूद है और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मगरिब की जानिब बहुत तेज़ी से जो है वो ट्रैवल कर रहा है और आहिस्ता आहिस्ता इसकी शिद्दत में भी जो है वो हल्का फुल्का इजाफा देखने में आ रहा है। मेंबर्स, आने वाला ये जो सिस्टम है, मौसमियाती मॉडल्स जो हैं वो एक बार फिर इसे एज अ ट्रॉपिकल डिप्रेशन की सूरत में इंटरनेशनल ट्रैकर जो है वो इसे ट्रैक करना शुरू कर चुके हैं। इसे जो है वो इस वक्त इन्वेस्ट 93B का नाम दिया गया है और इंटरनेशनल मॉडल्स की कुछ कंप्यूटर मॉडल्स पे आप मेरे बैकग्राउंड में देख भी सकते हैं कि काफ़ी हद तक इस बात का इजहार किया जा रहा है
کہ آنے والا یہ جو سسٹم ہے وہ انڈین گجرات ریجن، راجستھان ریجن تک جو ہے وہ آنے کی توقع کی جا رہی ہے۔ تمام تر موسمیاتی ماڈل جو ہیں وہ اس بات پر کافی حد تک اتفاق کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ موجودہ یہ جو سسٹم ہے وہ تقریباً 20 سے 21 تاریخ کے آس پاس جو ہے وہ انڈیا کے ان علاقوں کے قریب، یعنی کہ پاکستان کے جنوبی علاقوں کے کافی حد تک قریب آئے گا، اور اس کے زیر اثر جو ہے وہ مونسون ہوائیں ایک بار پھر پاکستان کے جنوبی علاقوں میں، خصوصی طور پر جنوب مشرقی اور مشرقی سندھ کے علاقوں میں جو ہے وہ ایک بار پھر بڑھتے بھی نظر آئیں گے۔ فی الحال آنے والے اس سسٹم کے زیر اثر جو ہے وہ پاکستان کے جنوبی علاقوں میں کب، کہاں، کتنی بارشیں ہو سکتی ہیں، آیا یہ اسی ٹریک کے اوپر چلتا ہوا کتنا آگے تک آتا ہے، اس سندھ کے علاقوں کے ساتھ ساتھ کراچی میں بھی جو ہے وہ کیا بارشوں کی امکان موجود ہیں، اس حوالے سے انشاءاللہ وقتاً فوقتاً آنے والے دنوں میں جیسے جیسے صورتحال کلیئر ہوتی رہے گی، ہم انشاءاللہ اپنے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج کے تھرو آپ تمام تر لوگوں کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ یہی وجہ تھی کہ اتنے دنوں سے جو ہے وہ اس سسٹم کے حوالے سے ہم وقتاً فوقتاً آپ تمام تر لوگوں کو اپڈیٹ کرتے چلے آ رہے تھے، کیونکہ اس بات کا ہائی پوٹینشل موجود تھا کہ یہ سسٹم ایک بار پھر خلیج بنگال میں داخل ہوگا اور ری انٹینسیفائی ہو کے جو ہے وہ ان علاقوں کی طرف، یعنی کہ پاکستان کے جنوبی علاقوں کی طرف رخ کر سکتا ہے۔ فی الحال یہ تھوڑی بہت ابھی میڈیم رینج فورکاسٹ ہے، آنے والے دنوں میں اس کے ٹریکس میں، اس کی شدت میں کافی حد تک چینجز ممکن ہیں، انشاءاللہ اس حوالے سے وقتاً فوقتاً اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ ممبرس، اب بات کرتے ہیں جس حوالے سے کافی سارے لوگ جو ہے وہ اپنے کمنٹس میں، ہمارے یوٹیوب کے ویڈیوز کے کمنٹس میں جو ہے وہ پوچھتے چلے آ رہے ہیں کہ پچھلے کئی دنوں سے جو ہے وہ لانینیا کے حوالے سے آپ نے سچ پہ بات نہیں کی ہے، تو ان تمام تر لوگوں کے لیے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ تازہ ترین صورتحال کے مطابق لانینیا تھریشولڈ جو ہے وہ آلموسٹ بیٹ ہو چکا ہے۔ اس وقت نینو 3.4 انڈیکس جو ہے وہ -0.8 تک پہنچ چکا ہے، اور یہ تقریباً لانینیا کے اوپر جو ہے وہ لانینیا کا جو تھریشولڈ ہے، جو اس کا بینچ مارک ہوتا ہے، جو اس کی ویلیوز ہوتی ہیں، وہاں تک آلموسٹ پہنچ چکا ہے۔ لیکن اس میں تھوڑی حد تک تاخیر دیکھی گئی، کیونکہ پیسیفک اوشن میں وقتاً فوقتاً جو ہے وہ سائیکلونز بننے کی صورت میں، ٹائفون بننے کی وجہ سے جو ہے وہ اس کی شدت میں کچھ حد تک جو ہے وہ ڈیلے دیکھا گیا۔ لیکن فی الحال لانینیا پیٹرن جو ہے وہ کافی حد تک ایوالو ہوتا ہوا نظر آ چکا ہے، اور اب چند دنوں میں امید ہے، چند ہفتوں میں امید ہے کہ اسے آفیشلی بھی جو ہے وہ ڈکلیئر کیا جا سکتا ہے کہ گلوبل پیٹرن جو ہے وہ لانینیا کی طرف جا چکے ہیں۔ ممبرس، لیکن اس کا ایسے جو ہے وہ اب کوئی فائدہ ہمیں مونسون کے سیزن کے اوپر ہوتا ہوا ایسے نظر نہیں آئے گا، کیونکہ پاکستان میں مونسون کا جو سیزن ہے وہ تقریباً 90-95% جو ہے وہ گزر چکا ہے۔ ایک آدھا سسٹم مزید متوقع کیا جا سکتا ہے، جو یہ آنے والا پچھلا سسٹم جس کے بارے میں ہم نے بات کی، اگر وہ آتا ہے تو وہ مونسون کا سسٹم کہلائے گا۔ اس کے بعد جو ہے وہ کم سے کم اس بات کا اندیشہ ہے کہ سپٹمبر کے تیسرے ہفتے تک جو ہے وہ مونسون ان علاقوں میں برقرار رہے گا، اس کے بعد جو ہے وہ مونسون کا واپسی کا سفر شروع ہو سکتا ہے۔ لیکن ساتھ جس طرح لانینیا پیٹرن آہستہ آہستہ مزید شدت اختیار کرتا چلا جا رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ MJO ویو جو ہے وہ ایک بار پھر میری ٹائم اوشن سے ٹریول کرتا ہوا آنے والے ہفتوں میں جو ہے وہ انڈین اوشن میں داخل ہوگا۔ اس کے زیر اثر جو ہے وہ خلیج بنگال کافی حد تک ہائپر ایکٹیو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ لانینیا سیزن ایوالو ہونے کی وجہ سے، لانینیا پیٹرن ایوالو ہونے کی وجہ سے، اور MJO ویو کا ایک بار پھر انڈین اوشن میں داخل ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ خلیج بنگال میں ایک کے بعد ایک طاقتور سسٹمز بنتے رہیں گے۔ اور جس طرح آپ میرے بیک گراؤنڈ میں دیکھ بھی سکتے ہیں کہ ایک اور سپٹمبر کے بالکل آخری دنوں میں جو ہے وہ آخری ہفتے میں جو ہے وہ خلیج بنگال میں ایک اور طاقتور سسٹم بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، جو کہ کافی تیزی سے جو ہے وہ انڈین گجرات ریجن سے ہوتا ہوا سندھ کی طرف، پاکستان کے جنوبی علاقوں کی طرف، ساحلی علاقوں کی طرف موو کرے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ لانینیا پیٹرن ہونے کی وجہ سے عربین سی کا جو سی سرفیس ٹیمپریچر ہے ایک بار پھر وہ بھی کافی حد تک بڑھنا شروع ہو چکا ہے، لہٰذا پوسٹ مانسون کی یہ جو سسٹمز ایکسپیکٹ کیے جا رہے ہیں وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ ان کی شدت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ دیگر موسمیاتی ماڈل بھی لانگ رینج میں اسے پاکستان کے جنوبی علاقوں کی طرف جو ہے وہ بڑھتا ہوا دکھا رہے ہیں۔ اس بات کے، اس سارے سسٹم کے، اس سارے سینیریو کے چلتے جو ہے وہ اس بات کو دیکھا جا سکتا ہے کہ آنے والے ہفتوں میں، آنے والے کچھ اگلے مہینے تک جو ہے وہ موسم کے حوالے سے خصوصی طور پر پاکستان کے جنوبی علاقوں میں جو ہے وہ کراچی سمیت سندھ کے جو علاقے ہیں، ساحلی علاقے ہیں، یہاں پر موسم کے حوالے سے جو ہے وہ سچویشن کافی حد تک انٹرسٹنگ دیکھنے میں آ رہی ہے۔ ایک کے بعد ایک خلیج بنگال سے سسٹم جو ہے وہ پاکستان کے جنوبی علاقوں کی طرف اور بحیرہ عرب کی طرف آتے ہوئے دکھ رہے ہیں۔
انشاءاللہ اس حوالے سے وقتاً فوقتاً جیسے جیسے سچویشن کلیئر ہوتی رہے گی ہم انشاءاللہ اپنے تمام تر یوٹیوب چینل کے تھرو اور فیس بک پیج کے تھرو جو ہے وہ آپ تمام تر لوگوں کو انشاءاللہ اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ایک بات کو دھیان میں رکھیے گا کہ اس سال ایک بار پھر جو ہے وہ پولر وارٹیکس کافی حد تک ویک ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور جو لوگ ہماری پرانی پولر وارٹیکس کی ویڈیوز کو, ہمارے اپڈیٹس کو سمجھتے ہیں وہ اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ پولر وارٹیکس کمزور ہوتا ہے تو اس کے زیر اثر کس طرح مغربی ہواؤں کے جو سسٹم ہیں آنے والے سیزن میں پاکستان کو متاثر کر سکتے ہیں. برف باری کے حوالے سے, بارشوں کے حوالے سے, انشاءاللہ اس حوالے سے بھی آنے والی ویڈیوز میں جو ہے وہ پولر وارٹیکس کے حوالے سے وقتاً فوقتاً ذکر کرتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں, اور اس طرح کی تمام تر لیٹسٹ ویدر اپڈیٹ جاننے کے ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج لازمی سبسکرائب کر لیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان پائندہ باد.